بچوں کی دنیا میں سید محمد اذان علی زنجانی، آج میں آپ لوگوں کے لیے ایک بہت اچھی بات لے کر آیا ہوں جو ہے تو بہت چھوٹی لیکن اس کا مطلب بہت بڑا ہے۔ چلیے اب اس کو میں آپ لوگوں کو شیئر کرتا ہوں۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، جس کی زبان میٹھی ہوتی ہے اس کے دوست بھی زیادہ ہوتے ہیں۔ دیکھیے فرینڈس، کتنی اچھی بات ہے نا کہ ہمیں کسی کے ساتھ لڑنا نہیں چاہیے، لڑنا شیطان کا کام ہے۔ انشاءاللہ میں اپنی اگلی سٹوری کے ساتھ ملوں گا۔ اللہ حافظ۔